जवानी, हुस्न तनासुब, बचपन, मौजूनियत, लड़की सर से पैर तक दिलकशी और रानाई की तस्वीर थी। लड़की ने इशारा करके अब्दुल्ला को रोका और अपनी हवसनाक ख्वाहिशों का पैगाम दिया। यह हुस्न जवानी की तरफ से पहल हो रही थी, रानाइयाँ खुद इक़दाम कर रही थी। ये वाक़या है मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्लाह की शादी का। अब्दुल मुत्तलिब के 9 बेटे थे, मगर उन सब में दिलकश, वजीह और खूबसूरत अब्दुल्ला थे। चेहरा अबू लहब का भी सुर्ख था, मगर अंगारे की तरह लाल भभूका, जिसको देखकर तबीयत को उन्स नहीं उल्टी वहशत होती थी। अब्दुल्ला की सूरत में बला की जाज़िबियत और दिलकशी थी। उनकी पेशानी में एक अजीब चमक थी, जो कुरैश के किसी नौजवान की पेशानी में नजर न आती थी। उनका माथा सचमुच नूर का तड़का था, जिसमें बहुत सी सुबह मुस्कुराती थीं। एक दिन दोपहर के वक्त एक कुरैशी चरवाहा घर भागा हुआ आया और अपने घर वालों से कहने लगा कि मैंने आज एक बहुत अजीब बात देखी है। उसी के कहने के लिए मैं जंगल से बस्ती में आया हूँ। अभी थोड़ी देर हुई मैं बकरियां चरा रहा था। अब्दुल मुत्तलिब का बेटा अब्दुल्ला हमारे करीब से गुजरा। सख्त धूप पड़ रही थी, आसमान बिल्कुल साफ था, सूरज की किरणों से जिस्म झुलस रहे थे। इतने में क्या देखता हूँ कि अब्दुल्ला के सर पर बादल का टुकड़ा साया किए हुए है और वो अब्लपारा उसके साथ साथ चल रहा है। लोग मुस्कुराने लगे कि चरवाहा ख्वाब देखकर आया है या इसकी आंखें धूप में चुंधिया गई हैं और इसने कुछ का कुछ देख लिया। सबने लड़के की बात हंसी में उड़ा दी। चरवाहा इस पर झुंझला कर बोला, क्या आप मुझे झूठा समझते हैं? मेरी आंखों को जरा सा भी धोखा नहीं हुआ। आपको यकीन न आए तो काबे का पर्दा थाम कर इसी बात को दोहरा दूं या लात और उज़्ज़ा के मुक़द्दस पैर को छूकर कसम खा लूं। बात वाकई बहुत ज्यादा अजीब है, पर मैं अपनी आंखों को आखिर किस तरह झुटला दूं? इस पर एक बूढ़ा अरब कमान पर कोहनी का जोर देकर बोला, हमारे खुदा लात और उज़्ज़ा गर्मी में जलते रहते हैं और इन बादल के किसी टुकड़े को उन पर साया फिगन होने की तौफीक नहीं होती। हालांकि ये असनाम हमारी हाजत रवाई करते हैं। इन्हीं के दम से मक्का के खजूर सरसब्ज हैं और ताइफ के सब्ज़ाज़ार लहलहाते हैं। लड़ाइयों में यही माबूद हमारी मदद करते हैं। ये अब्दुल मुत्तलिब का बेटा क्या लात और उज़्ज़ा से भी ज्यादा मुक़द्दस और पहुंचा हुआ है? इस कल के लौंडे की बातों में हम जहां दीदा लोग नहीं आ सकते। सब हंसने लगे। चरवाहा खिसियाना होकर जंगल को लौट गया। मक्के का माहौल फवाहिश और बदकारियों का माहौल था, मगर अब्दुल्ला की तबीयत का शुरू ही से पाकबाजी और नेकूकारी की तरफ मेलान था। खाने काबा का तवाफ करते बरहना औरतों की चलचल सुनते ही वो आंखें बंद कर लेते थे। जवानाने कुरैश की रंगरलियों से उनकी तबीयत यकसर बेजार थी। उनके साथी छेड़ते थे कि अब्दुल्ला को तो चूड़ियां पहनकर और दुपट्टा ओढ़कर घर में बैठ जाना चाहिए। जवान मर्दों की सी तरंगे अब्दुल मुत्तलिब के इस शर्मीले फर्जंद में नहीं पाई जाती। जवानी में राहिबों और बेतरीकों की तरह जिंदगी गुजारना बहुत बड़ी हिमाकत और बदतौफीकी है। यही तो लुत्फ करने और मजे उड़ाने के दिन है। आह बेचारे अब्दुल्ला की जवानी, खुश्क, बेमज़ा, लज्जतों से खाली, दिन से ज्यादा रातें बेकैफ, गोया कि इस चमन में बहार ही नहीं आई। अब्दुल्ला एक दिन मक्के की एक गली से गुजर रहे थे। रास्ते की गर्द पर ऊँटों के पैरों के निशान उभरे हुए थे, जैसे अभी अभी कुछ ऊँट इधर से गुजरे हैं। अब्दुल्ला की आंखें इन्हीं निशानों पर जमी थीं कि अचानक एक मकान का दरवाज़ा खुला। अब्दुल्ला ने देखा तो जवान लड़की दरवाजे का पट खोले खड़ी थी। जवानी, हुस्न तनासुब, बचपन, मौजूनियत, लड़की सर से पैर तक दिलकशी और रानाई की तस्वीर थी। लड़की ने इशारा करके अब्दुल्ला को रोका और अपनी हवसनाक ख्वाहिशों का पैगाम दिया। यह हुस्न जवानी की तरफ से पहल हो रही थी, रानाइयाँ खुद इक़दाम कर रही थीं। अब्दुल्ला के सीने में जवान दिल था। गरम वलवलों से दहका हुआ नफ्स ने उभारना चाहा कि ऐसे रंगीन मौक़े रोज़ रोज़ मैसर नहीं आते। इस हसीना की तरफ कुरैशी नौजवानों की टोलियां माइल हैं। हर कोई इसके लिए अपनी मुट्ठी में दिल दबाए फिरता है और तेरी जानिब वो आप ही आप बढ़ रही है। देखना, चूकना नहीं, गफलत ना करना। उस नौजवानी की इल्तिजाएं ठुकराई नहीं जाती। मगर अब्दुल्ला के ज़मीर ने चुटकी ली, शर्म व गैरत की रग को दबाया। अब्दुल्ला ने दोशीज़ाए अरब की एक मुस्कुराहट को भी कबूल नहीं किया। उस हसीन लड़की को यकीन था कि अब्दुल्ला उसके इक़दाम पर हंस खेल कर लब्बैक कहेगा। अब जो तवक्को के खिलाफ नाकामी हुई तो हुस्न अपनी नाकामी पर झुंझला गया। शिद्दत इताब ने रुखसारों की सफ़ेदी में सुर्खी मिला दी। लड़की थी होशमंद, बड़े सब्र व ज़ब्त के साथ खफकी को छिपाया और हुस्न जवानी की पेशकश के साथ सुर्ख ऊँटों का भी लालच दिया।
مگر عبداللہ اس کے جواب میں یہ قطعہ پڑھتے ہوئے بڑھ گئے کہ فعل حرام کے ارتکاب سے تو مر جانا ہی اچھا ہے، حلال کو میں بے شک پسند کرتا ہوں مگر اس کے لیے اعلان ضروری ہے۔ تم بہکاتی ہو اور پھسلاتی ہو، لیکن شریف آدمی پر اپنے دین اور عفت کی حفاظت لازم ہے۔ لڑکی دیکھتی کی دیکھتی رہ گئی، عبداللہ کے نقش قدم بس وہاں دکھائی دیتے تھے۔ وہ ہوسناکی کو دھتکار کر چلے گئے تھے۔ عبد مناف کے گھرانے میں شکار کا گوشت آیا ہے، دیگچی چولہے پر چڑھی ہے، ایک بوڑھی عورت لکڑی کے کف گیر سے دیگچی کے پانی کو چلا رہی ہے۔ کھانے کے انتظار میں گھر کے لوگ زمین پر بیٹھے ہیں، مٹی کے بڑے بڑے پیالے ان کے آگے رکھے ہیں۔ آپ نے عبد المطلب کے یہاں کیا جواب بھجوایا؟ ایک ادھیڑ عمر کے عرب نے پوچھا۔ میں بالکل رضامند ہوں، بس ذرا 1-2 دن میں میرے چچا نخلا سے آ جائیں، ان سے اور مشورہ کر لوں گا۔ بڑے بوڑھوں کا مشورہ اچھا ہوتا ہے، بوڑھے نے جواب دیا۔ میں کہتا ہوں اس نیک کام میں دیر کرنا مناسب نہیں۔ عبد المطلب کے بیٹے عبداللہ کے لیے مکے میں لڑکیوں کی کمی نہیں۔ لوگ تمنائیں کر رہے ہیں کہ کیسے ہی ہماری لڑکی کا عبداللہ کے ساتھ رشتہ ہو جائے۔ عبداللہ جیسا لڑکا چراغ لے کر ڈھونڈو گے تو بھی سارے عرب میں نہ ملے گا۔ اس کا گھرانہ قریش کا سب سے محترم گھرانہ ہے۔ اس کے باپ عبد المطلب سید القریش ہیں، اور ان کا یہ شرف کیا کم ہے کہ چاہے زمزم جسے عمرو ابن حرس نے بند کروا دیا تھا اور کسی کو بھی یاد نہ رہا کہ یہاں اس نام کا کوئی کنواں بھی تھا، عبد المطلب نے اپنے بیٹے حارث کو لے کر کھود نکالا۔ ارے چچا جلدی کرو، آمینہ کی تقدیر کے ستارے کو جلد چمکنے دو۔ بات طے ہو گئی۔ عبد المطلب کے یہاں جواب بھجوا دیا گیا کہ ہمیں یہ رشتہ منظور ہے۔ دونوں طرف خوشی ہونے لگی۔ عبداللہ باپ کا چہیتا اور ذبیح بیٹا تھا، جس کی شرافت اور نیکوکاری کی قریش قسم کھاتے تھے، اور بی بی آمینہ اپنے گھرانے کی چشم و چراغ تھیں، عفت و حیا کا مجسمہ، پاکیزگی کا پیکر۔ عرب کی عورتیں میلوں میں بے باکی کے ساتھ شریک ہوتیں، مگر آمینہ کی جبلت ان سب سے جدا اور منفرد تھی۔ وہ اپنے رشتہ داروں سے بات کرتے شرماتیں، سر سے دوپٹہ ڈھلکنے نہ پاتا۔ قریش کی عورتیں کہا کرتی تھیں کہ آمینہ تو سچ مچ گڑیا ہے، بے زبان، سنجیدہ اور متین، دوسری لڑکیوں کی طرح شوخیاں اسے نہیں آتیں۔ آمینہ کے گھر والے اس سے محبت ہی نہیں بلکہ احترام کرتے ہیں۔ عبد المطلب اپنے ساتھ قریش کے سرداروں کو لے کر عبداللہ کے سسرال پہنچے۔ لڑکی والوں نے بارات کا استقبال کیا۔ لمبے لمبے کرتے، کسی شخص کے کاندھے پر یمنی چادر بھی پڑی تھی، اور کسی کے کرتے کے گریبان پر شامی کلابتوں کے پھول بھی بنے تھے۔ بیٹی والے کے گھر میں گانا بجانا ہو رہا تھا۔ قریش کی چھوٹی چھوٹی لڑکیاں دف پر گیت گا رہی تھیں۔ ان گیتوں میں کعبے کی عظمت، قریش کے نسبی فخر، بوقبیس کی تعریف اور اونٹوں کی رفاقت کا ذکر تھا، اور کسی کے شعر میں قریش کی نبرد آزمائی کو بھی سراہا گیا تھا کہ قریش کی تلواروں کے جوہر لہو چاٹ کر چمکتے ہیں، اور ان کی مخالفت کے یہ معنی ہیں کہ زمین و آسمان کی دشمنی مول لی جا رہی ہے۔ لڑکیوں کے نغمے زیادہ مرتب نہ تھے، مگر آواز میں بلا کا سوز اور قیامت کی مٹھاس تھی۔ عرب جھومے جا رہے تھے، اور ان زمزموں کی بدولت خوشی اور دو بالا ہو گئی تھی۔ نغمہ مسرت کی تخلیق کرتا ہے، اور اس کے زیر و بم سے خوشی پھوٹتی ہے۔ عرب کے قدیم طریقے نکاح کی رسم ادا ہوئی۔ انتہائی سادگی کے ساتھ اعلان ہوا کہ عبداللہ ابن عبد المطلب اور آمینہ بنت وہب ایک دوسرے کے نکاح میں آ گئے۔ عبد المطلب کو لوگوں نے مبارکباد دی۔ سید القریش نے اظہار شکر کے لیے آسمان کی طرف دیکھا۔ 2 تقدیروں کے ستارے مل گئے، اور 2 زندگیاں ایک دوسرے کی شریک بن گئیں۔ آمینہ رخصت ہو کر سسرال آئی۔ اقبال مند بہو کا گھر والیوں نے استقبال کیا، بلکہ اس کی راہ میں آنکھیں بچھا دیں۔ ہر کسی کی زبان پر تھا کہ دولہا دلہن کا ایسا خوش نصیب جوڑا آج تک دیکھنے میں نہیں آیا۔ عبداللہ آفتاب تو آمینہ مہتاب ہے، دونوں نیک اور شرمیلے، شرافت و غیرت کے نمونے، ایک دوسرے کا جواب۔ عبد المطلب نے عزیزوں، رشتہ داروں اور دوستوں کو کھانا کھلایا۔ بڑی بڑی دیگچیوں میں شوربہ بھرا تھا، اس میں روٹیاں ٹکڑے کر کے بھگو دی گئیں۔ یہ عربوں کا محبوب کھانا سرید تھا۔ بڑے بڑے طباقوں میں سرید نکالا گیا، اور کئی عرب ایک طباق کو لے کر بیٹھ گئے۔ آپس میں ہنسی مذاق کی باتیں بھی ہوتی جاتی تھیں۔ یہ اس اونٹ کا گوشت ہے جو یمن سے لوبان اور عطریات لے کر آیا تھا۔ ہاں جبھی تو یہ گوشت خوشبودار ہے۔ لوگ ہنسنے لگے۔ آہستہ بات کرو ولید، یہ عبد المطلب کا گھر ہے، فلاں کے بیٹے کا شراب خانہ نہیں۔ وقار اور متانت ہاشمی گھرانے کا شعار ہے۔
عبد المطلب نے عبداللہ اور دوسرے بیٹوں کو ساتھ لے کر کعبے کے طواف کیے۔ طواف شکرانہ، اس میں محبت، عقیدت اور دلی جوش بھی شریک تھا۔ کعبے کی منڈیروں پر خوبصورت کبوتر بھی رقص کر رہے تھے، گویا کہ طواف کرنے والوں کا ساتھ دے رہے ہیں اور زبان حال سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی اس خوشی میں برابر کا شریک سمجھو۔